ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سندڑی میں خبر دیندا ہلوں تے پیری برسات پانی نکال کرائے دیو پوے پنجے بارن کے پولیو جا پھڑا پیاریندا سی سندڑی تعلقے جے پنجویں گوٹھن جے گوٹھن اج بے ڈی بھی پولیو مہم بائیکاٹ کرے چھڈیو پولیس جی ٹیم کے واپس روانہ کرے چھڈیو گوٹھ ملک پوڑ عالم پوڑ مراد سمے جو دے اسرار سمیت پنجویں گوٹھن جے گوٹھن سوے بارن کے پولیو جا پھڑا پیرن کا انکار کرے چھڈیو گوٹھن جو چون ہے تے پنج مہینہ گزرن باوجود برساتی پانی نکال نہ تھی سکیو اسا تمام گھنی دکھی زندگی گزارن تے مجبور ہیں پر انتظامیہ انیا تائیں پانی نکال نہ کرائے سکیے جیسی تائیں پانی نہ نکرندو تیسی تائیں پولیو جو بائیکاٹ جاری رہندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com